بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ نئی ویڈیو کے ساتھ میں رحیم باچا ایک بار پھر آپ سب کی خدمت میں حاضر ہوں۔ انشاءاللہ آج کی ویڈیو کالام روڈ کے حوالے سے ہے۔ آپ دوستوں کو معلوم ہے کہ سیلاب کی وجہ سے کالام کا جو روڈ ہے وہ خراب ہو چکا ہے، اور یہ روڈ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ کالام کا روڈ ہے، یہ پہاڑ میں بنائی گئی ہے، لیکن یہ بھی بہت مشکل ترین روڈ ہے۔ بہت سے لوگوں نے بتایا ہے کہ فور ویل گاڑی اس نیا روڈ پر جا سکتے ہیں، لیکن یہ بالکل ٹھیک ہے، لیکن یہ بھی بہت مشکل ترین روڈ ہے۔ اور یہاں پر جو گاڑی ہے وہ تو این سی پی گاڑی ہے، اس کی اتنی قیمت نہیں ہے۔ اگر دور دراز علاقوں سے جو بھی آتے ہیں اور اس کی گاڑی بہت قیمتی ہوتی ہے، تو میں ان سب دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ بالکل مت آئیے جب تک کالام کا روڈ مکمل ٹھیک نہ ہو جائے۔ ہاں، اگر کوئی آتا ہے سیلاب زدگان کے لیے امداد لانا چاہتے ہیں، وہ تو بالکل آ سکتے ہیں، کیونکہ وہ تو اللہ کی رضا کے لیے کام کرتا ہے۔ اگر اس کی فور ویل گاڑی بھی ہو وہ خراب ہو جائے تو کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن اس روڈ کی حالت آپ خود دیکھیے، روڈ بہت خراب ہے۔ یہ نیا روڈ جو بن گیا ہے یہ بھی بالکل خراب ہے، اور درمیان میں اکثر گاڑی خراب بھی ہو جاتی ہے۔ باقی ویڈیو آپ خود دیکھیے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ روڈ کیسا ہے۔ یہ روڈ عرضی طور پر گاڑیوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور کالام کا جو پرانا روڈ تھا جو خراب ہوا تھا اس پر کام جاری ہے، اس کا ویڈیو بھی آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ باقی آپ دوستوں کا بہت بہت شکریہ، ویڈیو کو پورا واچ کریں تاکہ آپ دوستوں کو معلوم ہو سکے۔